السلام علیکم، کیا حال ہے؟ طبیعت تو ٹھیک ہے، اخریت ہے؟ ادا یہ ودیا سے جنریٹر دو، جنریٹر تھی گیا خراب، چاہ ان کمپنی والے ان چلاون کا طریقہ پتہ کرنا ہے، نال ڈیزل پاؤن کا بھی طریقہ کرنا ہے، آئل والے جہاز ڈیزل پا چھوڑے ڈیڑھ ڈھک جرا کھلیا پہ فلٹر کے نال اتلا بھر کھڑا ہے نا آئل بھی ختم تھی گئے تو ڈیزل بھی سمجھ سایا گئے پنجی کے بھی جنریٹر ہے بینڈنگ مشین بھی چاہیے بینڈ کرن کیتے یہ جڑی مشین لگی کری ہے تلے پلر بڑے نے پین تلے زمین ہے کچی تے پلر پا کے ولا جڑنا ہوتے ہیں پورا ڈیزل ہے اندے یار ہاں مو ڈیزل کھول لے میں کھول لے میں سی ہاں پھر ونجن میں ہاں کچے زمین نہیں یار ڈبے پا کے نو لے چلو ڈبے پا کے نا یہ نمے مزدور آئے کھڑے نہیں نے کرے میں پتہ تے نا ڈبا رکھ دیں پتا دیکھ اچھا بس سارا ڈیزل ڈبا جرا رکھی تو ڈبے تو کن بھی آتا پیا نا سائڈ تھی دینا پیا اسی تو ڈبا ہی دو کر رہا ہاں ہوں آتا پہ سی یہ کوئی مربع دیتے تھے آگ آئندہ جرانا اچھا کیتے تھے پیچھو کیتے ڈیزل آیا لے جرانا پیچھو کی نہیں ڈبے بچا ہوئے امر عليه فين ده ما اعرفش مكانه فين ابقى ابعت له لوكيشن من المر انا اجي لك المكتب بعدين نطلع من هناك من المكتب على الخيل اوكي بس اگا جيكا كار ولا جرا تا نکل سي رام نال پوری فلٹر کو ٹیڑا نہ کریں ٹیبل اور بیا فلٹر کے گا
بس على ذي كتر ذي ذي وبان كيا ذي لا ألما ما صلي نا ديلو غولد جي جي ديلو غولد كتي ساڑھے 6 لیٹر ہو سی ساڑھے 6 لیٹر ہیں 6 ہو سی 6 لیٹر 5 لیٹر سٹی گنے نا ठीक है बराबर नहीं घट है भाई ये तो फुल कर दिए भाजी डाल दो फुल कर दो ठीक है जी ना फिर प्रेशर वाज दे तेरे फुल ब्लैक ब्लैक तो मैंने तेरा अंदर कर ले बस करो बस करो चलो चलो لا صد وار مركب وارو دو جو لامي تي پہلے وڈو چا میں پچھلی روشن تب تھی